عاشورا یعنی دس محرم الحرام کے روز اپنے اہل و عیال پر خرچ کرنا باعث برکت ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عاشورا کے دن اپنے بال بچوں کے کھانے پینے میں خوب زیادہ فراخی اور کشادگی کرے گا، یعنی زیادہ کھانا تیار کر کے خوب پیٹ بھر کر انہیں کھلائے، تو اللہ تبارک و تعالی سال بھر تک اس بندے کے رزق میں وسعت فرماتا ہے اور خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ کھانا تو ہوتا ہی ہے اور کھانا پکتا بھی ہے، روزانہ ہی اہتمام کرتے ہیں، اور کھلانا بھی خود اپنی ہی اولاد کو ہے جن کو پہلے بھی کھلا رہے ہیں، اور خود بھی کھانا ہے، اپنی اہلیہ کو بھی کھلانا ہے، ماں باپ ہیں ان کو بھی کھلانا ہے، بھائی بہن زیر کفالت ہیں ان کو بھی کھلانا ہے، خود اپنے ہی گھر میں پک تو پہلے بھی رہا ہوتا ہے اور سبھی کھا رہے ہوتے ہیں، عاشورا کے روز تھوڑا اہتمام زیادہ کر لیں اس نیت سے کہ ہمارے رزق میں وسعت ہوگی، خیر و برکت ہو جائے گی، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی رحمت بھی عطا فرمائے گا، وسعت بھی عطا فرمائے گا، اور رزق میں برکتیں بھی عطا فرمائے گا۔